जन्नत के दरजात। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेवल्स ऑफ जन्ना। जन्नत के बुलंदो बाला महलात जन्नतियों के दर्जात के एतबार से ऊपर नीचे बने हुए हैं। यानी जन्नत में भी ऐसा नहीं होगा कि सब एक जैसी जन्नत होगी, जन्नत में भी लेवल्स होंगे। इंसान के आमाल के मुताबिक उसे जन्नतें दी जाएंगी। जो लोग अपने रब से डर कर रहे, इनके लिए बुलंद इमारतें हैं। यानी जो तक़वे के हिसाब से उन्हें जन्नत में जगह मिलेगी। दर्जा बदर्जा, मंजिलें ब मंजिलें बनी हुई हैं, जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी। ये अल्लाह ताला का वादा है और अल्लाह ताला अपने वादे के कभी खिलाफ वर्जी नहीं करता। सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 20। अल्लाह ताला ने वादा किया है कि इस तरह की जन्नतें इंसान को देगा जो मुत्तकी होंगे और उनके नीचे से नहरें बह रही होंगी। जन्नत का आला तरीन दर्जा वसीला है। यानी जो हाईएस्ट लेवल ऑफ जन्ना है वो है वसीला, जिस पर हमारे प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रौनक अफरोज़ होंगे। यानी वो जो मकाम है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए होगा। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम मुझ पर दरूद भेजो तो मेरे लिए अल्लाह से वसीले की दुआ करो। हम जब अज़ान की दुआ पढ़ते हैं तो उसमें हम अल्लाह ताला से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वसीले की दुआ करते हैं। सहाबा इकराम रदी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वसीला क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में आला तरीन दर्जा जो सिर्फ़ एक आदमी को हासिल होगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि वो मैं ही होऊंगा। मुस्नद अहमद की रिवायत है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे आला तरीन दर्जा वसीला दिया जाएगा। जन्नत की 100 दर्जात हैं। हर दर्जे में इतना फ़र्क है जितना ज़मीन और आसमान के दरमियान फ़ासला है। जन्नत के सबसे ऊपर वाले दर्जे का नाम फ़िरदौस है। यानी सबसे आला तरीन तो वसीला है, लेकिन जो जन्नत का सबसे ऊपर वाला दर्जा है वो फ़िरदौस है, जिससे जन्नत की 4 नहरें जारी होती हैं। फ़िरदौस जो है वो सबसे आला तरीन दर्जा है और उसमें से 4 नहरें जारी होती हैं, निकलती हैं 4 नहरें वहाँ से। हर मोमिन को अल्लाह सुब्हानहू व तआला से जन्नत का सबसे ऊपर वाला दर्जा फ़िरदौस मांगना चाहिए। जब भी हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं जन्नत की, तो हमें फ़िरदौस मांगना चाहिए कि अल्लाह ताला तो मुझे फ़िरदौस अता फरमा। फ़िरदौस के ऊपर अल्लाह ताला का अर्श है। यानी ये जो जन्नत है उसके ऊपर अल्लाह का अर्श है। हज़रत उबादा बिन सामित रदी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में दर्जे हैं, हर 2 दर्जे के दरमियान ज़मीन और आसमान के बराबर फ़ासला है। सबसे आला तरीन दर्जे का नाम फ़िरदौस है। फ़िरदौस से जन्नत की 4 नहरें सैहान, जैहान, फ़रात और नील जारी होती हैं। फ़िरदौस के ऊपर अल्लाह का अर्श है। जब भी अल्लाह से जन्नत का सवाल करो तो फ़िरदौस का सवाल करो, यानी फ़िरदौस मांगो। तो यह हमें इस हदीस से पता चलता है। तिरमिज़ी की रिवायत है। निचले दर्जे के महलात वाले जन्नती ऊपर वाले दर्जात के महलात को देखकर यूँ महसूस करेंगे जैसे दूर कोई चमकता हुआ सितारा नज़र आ रहा है। हम यहाँ से सितारा देखते हैं तो सितारा कितना दूर होता है, ऐसे ही जो लेवल्स होंगे जन्नत के, एक लेवल दूसरा लेवल, तो वो इतना दूर होगा जैसे कि सितारे। हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नती लोग अपने से ऊपर वाले महलात के जन्नतियों को देखेंगे तो ऐसा महसूस करेंगे जैसे कि दूर आसमान के मशरक़ी या मगरिबी किनारे पर कोई तारा चमक रहा हो। इतना फासला जन्नतियों के
باہمی درجات کے فرق کی وجہ سے ہوگا، جو انہوں نے جو عمل کیے دنیا میں. ہم چھوٹی بڑی جو چھوٹی نیکی ہوتی ہے اس کو چھوٹا نہیں، اس کو چھوٹا سمجھتے ہیں اور کبھی کبھی سستی کی وجہ سے چھوڑ دیتے ہیں. ہمیں نہیں پتہ کہ کون سی نیکی ہمیں جنت کے کس لیول تک پہنچا دے، اس لیے کوئی بھی نیکی کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ یہ جو فرق ہوگا یہ نیکیوں کی وجہ سے ہوگا. صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس بلند مقام پر انبیاء کے علاوہ اور کون پہنچے گا؟ یعنی صحابہ نے اتنا تو سمجھ لیا کہ سب سے اعلیٰ درجہ ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تو کس کا مقام ہے؟ انبیاء علیہ السلام کا، نے سارے پیغمبروں کا. تو انہوں نے آپ سے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اس کے جو پیغمبر ہیں ان کے علاوہ کون جائے گا اس میں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیوں نہیں پہنچے گا؟ قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، وہ لوگ ان درجوں میں ہوں گے جو اللہ پر ایمان لائے اور رسولوں کی تصدیق کی. یعنی ہر وہ انسان جو ایمان لائے گا اور رسولوں کی تصدیق کرے گا وہ اس لیول پہ جا سکتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ صرف اس پہ پیغمبر ہی ہوں گے. جنت کی 100 درجے ہیں، 2 درجوں کے درمیان 100 سال کی مسافت یعنی ڈسٹینس کا فرق ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت کے 100 درجے ہیں، ہر 2 درجے کے درمیان 100 سال کی مسافت کا فرق ہے، یعنی اتنا ڈسٹینس ہے. اب دیکھیں دنیا میں بھی کتنی ساری خوبصورت جگہیں ہیں، تو جو اتنی خوبصورت جگہ دنیا میں اللہ تعالیٰ بنا سکتے تو اللہ تعالیٰ نے جنت پھر کیسی بنائی ہوگی. اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرنے والے کے گھر مشرق یا مغرب سے طلوع ہونے والے چمکدار ستاروں کی طرح نظر آئیں گے. وہ لوگ جو صرف اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں گے، ان کے گھر مشرق یا مغرب سے طلوع ہونے والے چمکدار ستاروں کی طرح نظر آئیں گے. اللہ تعالیٰ کو یہ عمل کتنا پسند ہے کہ انسان ایک دوسرے سے صرف اللہ کی خاطر محبت کرے. حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرنے والوں کے گھر جنت میں تمہیں اس طرح نظر آئیں گے جیسے مشرق یا مغرب سے طلوع ہونے والے ستارہ. لوگ پوچھیں گے یہ کون ہے؟ انہیں بتایا جائے گا یہ اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرنے والے لوگ ہیں. یعنی ہم جو ابھی محبت کرتے ہیں، تو اگر جیسے ہم گھر والوں سے محبت کرتے ہیں کیونکہ وہ ہمارے گھر والے ہیں، ماں باپ سے محبت کرتے ہیں کیونکہ وہ ہمارے ماں باپ ہیں، اپنے رشتہ داروں سے محبت کرتے ہیں کیونکہ وہ رشتہ دار ہیں، لیکن جو محبت صرف اللہ کی خاطر ہوتی ہے، جس میں ایک دوسرے سے کوئی ایکسپیکٹیشن نہیں ہوتی، صرف اللہ کی خاطر، اللہ کی محبت کامن ہونے کی وجہ سے محبت ہوتی ہے، اور پھر انسان صرف اللہ کی محبت میں اس سے محبت کرتا ہے اور اس کے لیے سوچتا ہے اور دعا کرتا ہے، تو ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کو بہت عزیز ہوتے ہیں اور پھر ان کے لیے اس طرح کے گھر ہوں گے. سابقون کے لیے سونے کے 2 باغ اور اصحاب الیمین کے لیے چاندی کے 2 باغ ہوں گے. یہ ہمیں کس سے پتہ چلتا ہے؟ سابقون، اصحاب الیمین، یہ ہمیں قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ یہ الگ الگ 3 گروہ ہوں گے. 3 گروہ جو ہوں گے ان کے لیے الگ الگ جنتیں ہوں گی. حضرت ابو بکر بن ابو موسیٰ اشعری اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سابقون کے لیے سونے کے 2 باغ، سابقون یعنی جو سب سے پہلے جو ہر چیز میں سبقت کرتے تھے، ان کے لیے 2 سونے کے باغ ہوں گے، اور اصحاب الیمین یعنی جو سیدھے ہاتھ والے ہوں گے ان کے لیے چاندی کے 2 باغ ہوں گے. اسے بخاری نے روایت کیا ہے. سابقون کون ہیں؟ ایمان لانے میں پہل کرنے والے، نیکیوں میں پہل کرنے والے. اور اصحاب الیمین کون ہیں؟ سیدھے ہاتھ والے. اس کا اسائنمنٹ دیکھتے ہیں. جنت کے محلات جنتیوں کے درجات کے اعتبار سے کیسے بنے ہوئے ہیں؟ جنت کے اعلیٰ ترین درجے کا کیا نام ہے؟ وہ کس کے لیے ہے؟ جنت کے کتنے درجات ہیں؟ ہر درجے میں کتنا فرق ہے؟ جنت کے سب سے اوپر والا درجے کا کیا نام ہے؟ اس سے جنت کی کتنی نہریں جاری ہوتی ہیں؟
ہر مومن کو اللہ تعالیٰ سے کون سا درجہ مانگنا چاہیے؟ فردوس کے اوپر کیا ہے؟ فردوس سے جنت کی چاروں نہروں کے نام بتائیں۔ نچلے درجے کے محلات والے جنتی اوپر والے درجات کے محلات کو دیکھ کر کیسا محسوس کریں گے؟ جنت کے دو درجات کے بیچ کتنی مسافت ہے؟ اللہ کے لیے محبت کرنے والوں کے گھر کیسے ہوں گے؟ سابقون اور اصحاب الیمین کے لیے کیسے باغات ہیں؟